इमरान तारी साहब ने बहुत अच्छा बयान फरमाया। आज हमारे आपस में जो नफरतें वगैरह हैं, गुस्सा आ जाता है इंसान को, तो माफ़ी मांगने का बहुत अच्छा सबक दिया उन्होंने। ये निगरान शुरा यहाँ के दावत इस्लामी कमाल है, इनका हर रोज बयान कमाल का सुनने वाला होता है। आज का बयान सुनने के बाद अभी मेरा यही ज़हन है कि यहाँ जिससे इस्लाम से खैर इसी कोई नाराजगी खास नहीं है, लेकिन फिर भी ये कि ज़हन ऐसा बना है कि अभी ऊपर जाते ही इंशाल्लाह उनको गले लगाऊंगा और उनसे कहूंगा कि मुझे माफ कर दें। गुफ्तगू के अंदर थोड़ा ऐसा लगा कि रंजिश हो गई है, तो इंशाल्लाह अज़्ज़ा वजल कोशिश करूंगा कि उनको मना लूं, और अल्लाह ने चाहा तो वो मान जाएंगे जब मैं उनसे माफी मांगूंगा। तो निगरान शुरा ने आज बयान किया, दिल को असर पड़ी है, ये बात दिल को लगी है, अंदर से रोना आया। उसी वक्त जब निगरान शुरा ने कहा कि जो इस्लाम भाई इधर बैठे हैं उनसे माफी मांगे, तो मैंने उनसे माफी मांगी है। माफी मांगता हूँ अल्लाह की रजा के लिए मुझे माफ कर दे, और इंशाल्लाह नियत करता हूँ कि आइंदा किसी का दिल नहीं दुखाऊंगा। निगरान शुरा ने बहुत अच्छा मदनी फूल अता फरमाया, अल्लाह की रजा की खातिर मुझे माफ कर दिया जाए, अल्लाह की रजा की खातिर। कोई ऐसा रिश्तेदार है जो मुझे अभी सुन रहा है या सुन रहेगा इंशाल्लाह, तो अल्लाह की रजा की खातिर मुझे माफ कर दे। आज जब मेरी जगह पे किसी ने बिस्तर लगाया तो मैंने उसको बोला, प्यारे भाई बिस्तर आप हटा सकते हैं? उन्होंने कहा मैं इधर सोना चाहूँ। मैंने बोला सो जाओ, कोई मसला नहीं, मुझे जगह मिल जाएगी, सिर्फ आप सो जाए, बस मुझे माफ कर दे अगर मुझसे कोई गलती हुई हो तो। फिर उन्होंने क्या किया, वो बिस्तर उठा के वहां से चले गए। कैसे कैसे लोग यहाँ पर आके बदल गए, कैसे कैसे लोग यहाँ पर आए। हमने यहाँ पर ईदगाह में हमने 12 दिन में बहुत कुछ ऐसा देखा है जो हमारे अंदर वो तब्दीली नहीं थी, वो तब्दीली आने लग गई है हमें। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट आ गई और सब एक दूसरे को देखकर माफी मांग रहे थे, तो मेरा जिम्मेदार गया इंशाल्लाह अब किसी से भी बदला नहीं लेना। बापा की बारगाह में मेरी हाजिरी थी अफ्तार के वक्त, जब मैं गया तो हिफाजती अमूर वाले इस्लामी भाई, मैं बापा की बारगाह में जाना चाह रहा था तो वो इस्लामी में मुझे कुछ रोकना चाह रहे थे, मैं आगे बढ़ना चाह रहा था तो मेरी ज़बान से कुछ कलामी अल्फाज निकल गए थे हिफाजती अमूर वाले इस्लामी भाई के लिए। तो मैं उनकी बारगाह में भी सच्चे दिल से माफ़ी मांगता हूँ, मुझसे गलती हुई, मुझसे बेअदबी हुई है, मैं उनकी बारगाह में माफ़ी मांगता हूँ, मुझे अल्लाह की रजा की खातिर मुझे माफ कर दे। निगरान शुरा का जो अंदाज है ना, वो एक साइंटिफिकली तरीके से जो है ना लोगों को अट्रैक्ट कर दे। मैं देख रहा हूँ कि जज्बाती हो रहे हैं, रो रहे हैं, और फौरी तौर पे माफ करने के लिए तैयार हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल आलमी मदनी मरकज फैज़ान मदीना बाबुल मदीना कराची में कमोबेश 5000 के आसपास एक माह के इत्तेकाफ करने के लिए इस्लामी भाई हासिल हुए हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल यहाँ दीगर मामलात में जहाँ तरबियत हो रही है, नमाज सीख रहे हैं, कुरान पाक सीख रहे हैं, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतें सीख रहे हैं, दुआएं सीख रहे हैं, वहीं अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल खाना खाने की सुन्नतें और आदाब सीख रहे हैं। और आज तो माशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में जो मोतक़िफ़ीन हैं उनमें से एक बहुत बड़ी तादाद, देखें पूरा सहन अल्हम्दुलिल्लाह भरा हुआ है, ये खजूर और रोटी से आज सहरी कर रहे हैं। जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल, और इनका जज्बा है और बाखुशी ये कर रहे हैं सहरी अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल। बेटे बेटे इस्लामी भाइयों, अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुल आलिया हमारी ये भी तरबियत फरमाते हैं कि हम किसी भी अमल को सुन्नत उस वक्त तक ना कहें जब तक हमें इसका कन्फर्म पता ना चल जाए। तो खतों तक पता नहीं चल। आधी रोटी, 2 खजूरें रोटी से खाता हूँ, बाकी खजूरें अपने बच्चों के लिए रख लेता हूँ। ले जाने की इजाजत है, बुजुर्गों की तरफ से इजाजत हो जाएगी। गुस्ल के बारे में पता लगा है, ऐसा और बहुत कुछ है जो हमें नहीं पता था, जो हमें आज पता चला है कि दीन क्या होता है। दाढ़ी भी रखेंगे इंशाल्लाह और इमामा भी बांधेंगे। मेरा नाम मीर हाजी और मैं बारखान बलूचिस्तान से आया हूँ। लोग प्यार और मोहब्बत से एक दूसरे के साथ रह रहे हैं, कोई पंजाब से, कोई बलूचिस्तान से, कोई खैबर पख्तूनख्वा से, कोई पेशावर से और कोई फॉरेन कंट्री से आया हुआ है। इस तरह लोग रह रहे हैं, ऐसा लग ही नहीं रहा है कि डिफरेंट कंट्री से आए या डिफरेंट एरिया से आए, लेकिन सारे एक दूसरे के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ रह रहे हैं। इधर तो माशाल्लाह बरकत है बाबा जान का। हम लोग शुरू से अहले सुन्नत बरेलवी है, लेकिन दावत इस्लामी तकरीबन 6 साल हो गए जी। आदमी नमाजी बन जाता है, माशाल्लाह क्या क्या बाहर है जी। माशाल्लाह 5 वक्त नमाज, माशाल्लाह ताजुद, नफल, चाश, इशराक, माशाल्लाह क्या अभी बोलेगा हम। अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर फैसला किया है, बहुत कुछ सीखने को मिला है। निगरानी शुरा का सुबह बयान हुआ है, उस पर भी बहुत कुछ सीखने को मिला है, माफी भी मांगी है। दिल चाह रहा था निगरानी शुरा और मजीद बयान करे लंबा। ज़हन इस तरीके से बना है कि जो हमारी आबादी में 2-3 थे वो यहाँ आते रहते थे, और उन्होंने इस बार कहा कि भाई मोइन भाई आप भी चलो, हमारे पीर साहब है, तो मैंने चलो ठीक है, तो मैं यहाँ आया जी। अल्हम्दुलिल्लाह सब में बैठते हैं, जितने भी हल्के वगैरह होते हैं, सुबह फजर के बाद भी
اور عصر کے بعد بھی ظہر کے بعد جو نماز کے بارے میں بتایا جاتا ہے انشاءاللہ داڑھی بھی رکھیں گے. بندے دے مقدر جاگ جاندے نے چمک جاندے نے سر. اس واسطے اسی آئے ہیں کہ اپنے میر علیہ سنت کے ساتھ جڑا مہینے کا اعتکاف کریے سر جی. اپنے گناہ دی معافی منگیے. پہلے میرا بیٹا آیا سی 1 مہینہ اعتکاف وہ کر کے گیا سر تے وہ بہت سیٹ ہو گیا ماشاءاللہ صحیح ہو گیا. گھر والے نے سارے نو اپنی لین تے لیا دیتا. صبح ٹائم نال نماز واسطے سبق واسطے اٹھاندا ہی سر. پہلے تو میں نہیں سی منتا پھر جدوں ایتھے آ گیا تے ہن سر دل ہی نہیں کردا میرا بھی جان نو. پہلے جھوٹ چگلی انہاں گلاں تو پرہیز نہیں سے کرتے. ہن پتہ لگا کہ پاپا ناراض نے جے جھوٹ بولنا چگلی بولنی ہے چگلی مارنی ہے تو پھر تے اگلا جان بھی نہیں بننا. پیر صاحب فرماندے نے پھر جھوٹ چگلی غیبت تو پرہیز کرنا. اسی دیر آیا شکر الحمدللہ آد گئے ہیں سر پاپا دے قدماں تے آ گئے. ہمیں نہ نماز کا پتہ تھا نہ ہمیں نہ دین کا پتہ تھا نہ ہمیں نماز پڑھنا آتی تھی. دل میں تکبر حسد یہ چیزیں ساری چیز ہمارے دلوں کے اندر تھی. لیکن یہاں پر آ کر پتہ چلا الحمدللہ عز و جل میرے اہل سنت نے جب سب کچھ مدنی مذاکرے میں بتایا پھر اس کے بعد ہمیں پتہ چلا کہ ہم گناہوں کی طرف جا رہے تھے. اصل زندگی یہی ہے. والدین نے تو ذہن بنایا کہ آپ وہاں پر جائیں پیر صاحب کی بارگاہ میں. الحمدللہ میں خود بھی آیا ہوں ایک اسلامی کو بھی لے کے آیا ہوں. یہ ایک نیت کیا کہ اپنے والدین کو تنگ نہیں کرنا اور نہ کسی کو تنگ کرنا ہے. مدنی جہاں انشاءاللہ الحمدللہ دیکھتے رہتے ہیں وہاں سے ذہن بنتا ہے یہاں آنے کا لطف آتا ہے عبادت کرنے میں مزہ آتا ہے. گھر تو بس سستی میں سارا دن سوئے پڑے رہتے ہیں. وہاں جب انسان روزہ رکھتا ہے نا تو وہاں گرمی بہت ہوتی ہے تو صبح سے سوتا ہے ظہر کو نماز پڑھتا ہے پھر سو جاتا ہے بس مغرب کو اٹھتا ہے. سارا دن عبادت کا اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ روزے میں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. میں آیا تو 1-2 دن کے لیے تھا مگر میرا اب جانے کو دل نہیں کر رہا واپس. جمعے کی نماز کے علاوہ میں کوئی نماز نہیں پڑھتا تھا. یہاں پہ آیا ہوں ماشاءاللہ 5 وقت کی نماز اب میں پابندی ہوگی ہے یہاں پہ آگے. میں اللہ پاک سے توبہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد کوئی نماز قضا نہیں کروں گا. نگران شورا نے جو بیان فرمایا ہے نا ہم سب کا دل بہت متاثر ہوا ہے بہت نرم ہو گیا ہے پتھر سے موم ہو گیا ہے دل. اس لیے اب جو بھی غلطی جس کسی کی بھی ہوگی ہماری ہوگی یا اگلے اسلامی بھائی کی ہوگی تو ہم کہیں گے ہمیں معاف کر دیں ہمیں معاف کر دیجئے اللہ کی رضا کے لیے. قرآن پاک میں بہت غلطیاں تھیں جہاد کے حساب سے پڑے ہوئے تھے الف بد کا فرق تھا تو اس حساب سے وہ بھی بہت اچھا ہو گیا ہے. اعتکاف سے پہلے تو نہیں کیا الحمدللہ فرسٹ ٹائم آیا ہوں یہاں پہلی مرتبہ الحمدللہ اعتکاف کی سعادت ملی الحمدللہ پورے ماہ کے لیے یہاں پر حاضر ہوا ہوں. الحمدللہ ابھی آگے جا کر انشاءاللہ نیت ہے کہ 12 ماہ بھی انشاءاللہ پیش کروں گا مدنی مرکز کو. جو ہم فرض علوم یاد کرتے ہیں نا ویسے سارا دن ساری رات یاد کرتے ہو نہیں پاتا لیکن الحمدللہ جو باپا ارشاد فرماتے ہیں ایسے یاد ہو جاتا ہے جو کبھی پھر بھولتے نہیں. الحمدللہ رب العالمین. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی. چلتے ہیں مدنی مذاکرے کی طرف. یہ اس میں 2 باتیں عرض کرنی تھی. ایک تو یہ کہ ایک عیسائی بھائی نے کہا کہ میں نے حارثین سے کوئی تلخ کلامی کی تو میں اس سے معافی مانگتا ہوں. تو یہ معافی آپ نے سکرین پہ مانگی تاثرات میں صحیح اچھی بات ہے لیکن یہ کہ انہوں نے تو یہ حارثین وغیرہ یہ سن نہیں رہے ہوتے پھر پتہ بھی نہیں چلے گا معاف کیا کہ نہیں کیا. تو اگر ان کو آپ ڈھونڈ لیں ان کو ڈیوٹی وہ جس ٹائم پر آپ نے یہ کیا تھا اس ٹائم پہ یہ مل جائے گا. حارث جو بھی ہوگا روزانہ اس ٹائم پہ آتے ہوں گے یہ تو ان سے بھی آپ ڈائریکٹ معافی تلافی کر لیں. دوسرا وہ بزرگ تھے وہ 2 کھجوریں کھاتا ہوں باقی بچوں کے لیے بچا لیتا ہوں لے جاؤں گا. تو یہ یہاں جو اب یہ کھجوریں کس مد میں آئی ہیں یہ مجھے پتہ نہیں لے جانے کی اجازت ہے یا نہیں ہے. البتہ یہ جو لنگر رضویہ ہوتا ہے نا یہ تو ظاہر لے جانے کی اجازت نہیں ہوتی کہ چلو وہی فیضان مدینہ کی روٹی اٹھا کر لے گئے تبرک میں تو یہ نہیں لے جا سکتے. کہ جو لوگ دیتے ہیں ظاہر سحری افطاری یا کھانے کے لیے دیتے ہیں لے جانے کے لیے نہیں. وہ بابا جی نے کہا تھا نا کہ میں وہ بزرگ اجازت دے دیں گے تو آپ اجازت نہیں دے سکتے. میں بزرگ اول تو ہوں نہیں. دوسرا کہ کسی بزرگ کا یہاں اجازت دینے کا دخل ہے نہیں. اصل مالک جس نے پیسے دیے ہیں ظاہر وہ اس کا مالک ہے. اس نے ان لوگوں نے سحری کے نام پر بازار تو یہ کہ کسی پارٹی سے ترکیب بنائی ہوگی. کھجور کے لیے تو یہ ذہن بنتا بھی ہے کہ کھجور اگر آئی ہیں تو اس کا تعلق خاص سحری سے سحری افطاری ہے رمضان المبارک سے. اگر انہوں نے سحری کے لیے مانگ کر لی ہے ہم یہاں سحری کروائیں گے تو اس کو افطار کے لیے بھی استعمال کر نہیں سکتے. یہ بہت اہم مسئلہ ہے آپ جو بیان کر رہے ہیں.
کہ میں جیب میں رکھ لوں افطار کروں گا، تو کیونکہ اگر سحری ہی کے نام سے لیا، کیونکہ چندے کا یہ مسئلہ ہے کہ جس مقصد کے لیے لیا، جس عنوان پر، مد بولتے ہیں، جس مد میں، جس عنوان پر، جس ٹاپک پر اس کو لیا، اسی میں خرچ کرنا اس کا واجب ہے. تو یہ بچوں کے لیے لے جائیں گے تو ظاہر ہے کہ نہیں لے جا سکتے، اور کوئی اگر اجازت دے دیتا ہے ایسے اپنے طور پر تو وہ بھی گناہگار ہوگا. ہاں اس کا مالک اگر اجازت دے چکا ہے کہ جو کھائے لے جائے تو وہ ایک الگ چیز ہے کہ وہ پھر لے جائے گا، لے جا سکے گا، اصل مالک اجازت دے. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اور اگر اصل مالک نے اجازت دے بھی دی اس بابے کو بالفرض تو یہ بات بھی عام ہو جائے گی. جب عام ہو جائے گی نا تو میرے بھائی اور بھی ہوں گے جو جیبیں بھریں گے، پھر اجازت ہے، پھر احسان ہوگا. یہ سحری کا جو نظام ہے نا یہ درم برم ہو جائے. تو یہ اپنی مجلس کو میں یہ اشارہ دے رہا ہوں، عقل مندانہ اشارہ کافی است. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.